من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. اور جو شخص آخرت کی کھیتی یعنی اجر و ثواب چاہتا ہے تو ہم اس کی کھیتی بڑھا دیتے ہیں, اور جو دنیا کی کھیتی چاہتے ہیں تو ہم اسے اس کا کچھ حصہ دے دیتے ہیں, اور آخرت میں اسے کوئی حصہ نہیں ملے گا. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. اور جو شخص آخرت کی کھیتی یعنی اجر و ثواب چاہتا ہے تو ہم اس کی کھیتی بڑھا دیتے ہیں, اور جو دنیا کی کھیتی چاہتے ہیں تو ہم اسے اس کا کچھ حصہ دے دیتے ہیں, اور آخرت میں اسے کوئی حصہ نہیں ملے گا.